سابق ممبر اسمبلی اور پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما چودھری مقبول کو نشے کی حالت میں گل گپاڑا کرنے پر گرفتار کر کے پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ سابق ممبر اسمبلی اس وقت تھانہ سیکٹریٹ میں بند ہیں۔ سابق ممبر آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی اور پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما چودھری مقبول کو نشے کی حالت میں گل گپاڑا کرنے پر گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ سابق ممبر اسمبلی اس وقت تھانہ سیکٹریٹ میں بند ہیں۔ گزشتہ رات گئے فائیو سٹار ہوٹل پر چیف سیکرٹری سمیت دیگر سیکرٹریز بھی موجود تھے، جہاں اعلیٰ سطحی میٹنگ چل رہی تھی۔ اس دوران سابق ممبر اسمبلی چودھری مقبول نے نشے کی حالت میں غل غپاڑا شروع کر دیا۔ چودھری مقبول نے چیف سیکرٹری سمیت دیگر حکام سے بدتمیزی کا مظاہرہ کیا۔ اس دوران مختلف شخصیات چودھری مقبول کو سمجھانے کی کوشش کرتی رہی، لیکن وہ باز نہ آئے، جس پر تھانہ صدر کو اطلاع دی گئی۔ تھانہ صدر نے موقع پر پہنچ کر چودھری مقبول کو گرفتار کر لیا اور ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ چودھری مقبول کے خلاف پی سی ہوٹل کے انتظامیہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا۔ چودھری مقبول کی ضمانت کے لیے کوشش جاری رہیں، تاہم آخری اطلاع تک ان کی ضمانت نہیں ہو سکی۔